من أعلى باكستان هو التاريخ المقام جب 23 مارس 1940 قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں جہاں قرارداد پاکستان منظور ہوئی تھی پاکستان بنانے کی قرارداد منظور ہوئی تھی اور آج آپ یہاں پہ موجود ہیں 23 مارچ 2023 آج 25 مارچ ہے اور ہم یہاں سب اکٹھے ہیں عمران خان کی قیادت میں پاکستان بچانے کی قرارداد منظور کرنے کے لیے تو منظور کریں گے اپنے کپتان کے ساتھ عہد کریں گے رمضان کا مہینہ ہے رمضان کا مہینہ ہے میں درخواست کروں گا حضور اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نعتیہ کلام پیش کرنے کے لیے نجم شناس سے کہ وہ تشریف لائے اور یہ نعت پڑھیں خادم ہو اس گھر کو